بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اجي اوغس اور ہمارا تاریخ اجتماع شدیادر کوئی نامس لین زیر فون جی زیر میں حالت میں نازش ہو گیا تو گھر کی طرف ہائیں بکھر گئی سمجھا ڈہتے کم ہو جی کم ہو ڈہتے کم ہو سونا جی پانی خون قسم اٹھے باقی ہونا ہے دعا درست جب گن مسلم بھائی نہ سونا رب دعا غریب المسلم آخر مسلم حساب ہے ہنی گرم گلگی گئی آیا دس بجے ممی کے حالت رحمان الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اٹھارہ تاریخ اگس اشتماش 2020 نامس لائن زیرو پوائن جی جی میں حالت سنا دیا بھی نازک آئی دسٹا بجے دے پانی دیکھا بھی پانی باری گئی گئی تو ممی کے حد باری گئے اللہ عالم اللہ بے شک جانی حد باری گئے تو سنا دیا بھی مگر ہاں سے دعا درخواست باقی دعا غریبان ایک باقی دن تو حفیظ آتے حضرت میں دکھانے دیکھی گئی ویڈیو رات تو آٹھ دہانی آئی آنے لے مسجد یہ بھائی سانا جو ہے تو فانی پورا ہے اور ہمیں موقع نہیں جو رکھنا سا ویڈیو میں تو نے رکھانے ویڈیو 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 سنگن ہوا سستے بھاگ گولی دار کیجیے فیضا تم لوگ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.